کیا ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ٹرانسجینڈر دیکھتے ہی بچہ وہ تو ابینڈن کر دیا جاتا ہے. آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ گھر میں رکھا ہی نہیں جاتا, اس کو ابینڈن کر دیتے ہیں ایسے بچوں کو. دیکھیں جیسے ہی پیدا ہونا تو آپ فوراً ہی اس کے ایکسٹینڈ, جیسے میں نے کہا نا ہیڈ ٹو ٹو معائنہ ہونا چاہیے. اور بھی کچھ نقص ہو سکتے ہیں نا اس کے ساتھ ایسوسیٹیڈ, کوئی دماغ کے یا اسپائنل کارڈ کے, آنکھوں کے, ناک کے, منہ کے, یہ سارے جو نظر آ رہے ہوتے ہیں ایب نارمیلٹیز وہ. اور پلس ہیڈ ٹو ٹو سارا معائنہ کرنا چاہیے کہ کوئی ایسا ایشو تو نہیں ہے. اور پلس جینیٹیلیا بھی چیک کرنا چاہیے, جو باہر کے پارٹس ہوتے ہیں ان کو اسی وقت چیک کر لینا چاہیے. بگیسٹ جینیٹیلیا میں ایک کیٹیگری وہ ہے جس میں ایڈرینل ہائپرپلیزیا ہے, جس میں ایڈرینل گلینڈ ایسے ہارمونز بناتا ہے جو میل ٹائپ ہارمونز ہوتے ہیں, اور اس کی وجہ سے چاہے لڑکی بھی ہو تو وہ جب پیدا ہوتی ہے تو اس کے اسکروٹم اتنی سویل ہوئی, اس کی جو لیبیاں ہیں وہ اتنے سویل ہوئے ہوتے ہیں کہ لگتا ہے جیسے اسکروٹم ہے, اور کلائٹورس اتنا لمبا ہو جاتا ہے کہ لگتا ہے جیسے پینس ہے. تو اس چیز کو کریکٹ کیا جا سکتا ہے وہ ٹریٹمنٹ. دوسری کیٹیگری وہ ہے کہ ماں نے ایسے ہارمونز کھا لیے جو میل ٹائپ ہیں, پہلے 3 مہینے میں جب بچہ پیٹ میں ہوتا ہے, صرف 3 مہینے میں نہیں بلکہ پوری پریگنینسی میں کوئی ایسی دوائی نہیں لینی چاہیے, اسپیشلی فرسٹ 3 منتھس میں, جس کے ساتھ پیدائشی نقص لڑکے پیدا ہو سکے. یعنی اگر لڑکی ہے تو اس کے ایکسٹرنل جینیٹیلیا امبیگوس ہو جائیں گے, اور لڑکا ہے تو شاید ہارمونز کی وجہ سے اس کے اتنے اچھے ڈیولپ نہ ہو سکیں. تو اور یہ چیز پیدائش پہ ماں کو سب سے پہلے پتہ چل جاتی ہے کہ اسکروٹم میں ٹیسٹیز ہیں ہی نہیں. اسکروٹم میں ٹیسٹیز نہ ہونا جو ہے اس کی 2 وجہ ہو سکتی ہیں. ایک یہ کہ ہیں ہی نہیں, ایبسنٹ ہے ٹیسٹیز, جیسے میں نے بتایا کلائنفیلٹر سنڈروم میں. دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ وہ ٹیسٹیز ڈسینٹ ہی نہیں ہوئی. انیشیلی ٹیسٹیز ابڈومن کے اندر ہوتی ہیں, پیٹ میں ہوتی ہیں, اور پھر اللہ کا نظام ایسا ہے, نیچر ٹیکس اٹ وے, اور وہ جو ٹیسٹیز ہوتی ہیں وہ ڈسینڈ ہو کے ٹیسٹیز میں اسکروٹم میں آ جاتی ہیں. کبھی کبھی وہ نہیں آتی, انڈسینڈڈ ٹیسٹیز ہوتی ہیں, اس کیسز میں بھی پرابلم ہو سکتی ہے. پہلے تشخیص ضروری ہے کہ ایڈرینل ہائپرپلیزیا ہے یا ماں نے اگر کوئی ہارمونز کھائے تھے, پہلے تو یہ کنفرم کریں. دوسری بات یہ کنفرم کریں کہ اس کے کچھ بلڈ ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کرائے جا سکتے ہیں, جس سے یہ پتہ چل جائے کہ یہ بوائے ہے یا گرل ہے. دیکھیں اس میں کورٹیسول ٹیسٹ کرتے ہیں, ہارمونز کے ٹیسٹ کرتے ہیں. ہارمونز تھوڑے سے ایکسپینسو ہوتے ہیں باقی ٹیسٹ سے, جیسے اگر خون کا ایک ہیموگلوبن چیک کرنے کے لیے ٹیسٹ ہے وہ سستا ہوتا ہے, لیکن جو اسپیشل اس طرح کے ٹیسٹ ہوتے ہیں ہارمونز کے وہ تھوڑے سے مہنگے ہوتے ہیں. اور کیریو ٹائپ جو ہوتا ہے نا, جو جینیٹک ڈٹرمینیشن ہے, وہ کافی مہنگا ٹیسٹ ہے اور وہ ہر جگہ سے ہوتا بھی نہیں ہے. کیریو ٹائپنگ یہ ہوتی ہے کہ آپ کنفرم کر لیتے ہیں کہ یہ جینیٹکلی بوائے ہے یا جینیٹکلی گرل ہے. اچھا, کچھ جو یہ ہوتے ہیں امبیگوس جینیٹیلیا کے کازز, یہ ہیریڈیٹری بھی ہو سکتے ہیں. ہیریڈیٹری کا مطلب ہے کہ موروثی, کہ خاندان میں کسی اور کی بھی اس طرح کے امبیگوس جینیٹیلیا تھے, اور کسی چچا کے یا کسی خالہ کے یا پھوپھی کے, اور وہ پھر پیدائشی نقص جو ہے وہ بچے میں بھی آ جاتا ہے. اور یہ چیز پیدائش پہ ماں کو سب سے پہلے پتہ چل جاتی ہے.